آخوك ترى نامي محمد دلك أجالا نامي محمد صلى الله عليه وسلم صلى الله عليه وسلم پوچھے گا الله لا يا ہے کیا کیا پوچھے گا مولا لا يا ہے کیا کیا میں یہ کہوں گا نام محمد دل کا اجالا نام محمد صلى الله عليه وسلم صلى الله عليه وسلم صلى الله عليه وسلم صلى الله عليه وسلم دونوں جہاں کی دولت جو چاہو دونوں جہاں کی دولت جو چاہو کر لو وظیفہ نام محمد دل کا اجالا نام محمد صلی اللہ علیہ وسلم ماشاءاللہ بہت ہو صلی اللہ علیہ وسلم اللہ اکبر رب العلا نے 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 ہر شے پہ لکھا نام محمد دل کا اجالا نام محمد صلی اللہ علیہ وسلم صلی اللہ علیہ وسلم روز قیامت میزان و پل پر روز قیامت میزان پل پر دے گا سہارا نام محمد دل کا اجالا نام محمد صلی اللہ علیہ وسلم صلی اللہ علیہ وسلم پیارے صحابہ میں قربان جاؤں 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 ان سے سیکھا ان سے سیکھا نام محمد دل کا اجالا نام محمد ان سے سیکھا نام محمد دل کا اجالا نام محمد آنکھوں کا تارا نام محمد دل کا اجالا نام محمد صلی اللہ علیہ وسلم صلی اللہ علیہ وسلم السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ وعلیکم السلام تشنگی جم گئی پتھر کی